अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, नवाज शरीफ हाफिज आबाद में खाली कुर्सियों से खिताब करने के बाद ऐसे खास बाख्ता हुए कि जनाब ने खानेवाल जो जलसा था वहाँ पर जाना ही सही नहीं समझा। मियाँ साहब दोबारा जो हैं वो जाती उम्रा में जाकर बैठ गए हैं। खानेवाल जलसे में क्या कुछ हुआ, वहाँ से जो वीडियोस आई हैं वो क्या बताती हैं, ग्राउंड जो रियलिटीज़ है वो मियाँ साहब के हक़ में बिल्कुल भी नहीं है और इसका अंदाज़ा खुद मियाँ नवाज शरीफ साहब को हो चुका है। उनको जो रिपोर्ट्स दिखाई जाती थी, जो बताई जाती थी कि भाई बिल्कुल फील्ड सेट कर दी गई है और आप जो हैं आपका इस्तकबाल अवाम बड़े जोशो खरोश के साथ करेगी, बड़े हेलीकॉप्टर्स निकाले गए और पता नहीं दुनिया जहान का पैसा और दुनिया जहान के जो रिसोर्सेज हैं वो खर्च करने के बाद भी अवाम जो है उनको इकट्ठा नहीं किया जा सकता। खानेवाल का जलसा एक बार फिर मरियम नवाज के लिए किस तरह हजीमत का बायस बना और डरते डरते मरियम नवाज ने इमरान खान का नाम भी नहीं लिया, लेकिन फिर वहाँ पर क्या कुछ हुआ इसके बावजूद, और इसको कहते हैं जेल में बैठकर बदला लेना। इसके ऊपर हम बात करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें और कमेंट बॉक्स में जाकर जो अपनी ओपिनियन है वो ज़रूर जो है वो लिखा करें। सबसे पहले एक खबर देता हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ आपको। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है, ये खानेवाल वाला जो जलसा है इसके ऊपर डिटेल में बात करेंगे। आप सिर्फ 1 मिनट में इमरान खान साहब की बात सुन लें। खान साहब ने अडयाला जेल में जर्नलिस्ट जो हैं उनसे गुफ्तगू की है और उन्होंने ये कहा है कि पीटीआई का जो हर उम्मीदवार होगा उसके पोस्टर के ऊपर कैदी नंबर 804 का स्लोगन होगा, यानी ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी पहचान होगा। और आपको पता है एक जुमला, एक स्लोगन बहुत फेमस है, ना बागी है ना गद्दार है, कैदी नंबर 104, ये वाला जो है वो बहुत फेमस जो है वो एक स्लोगन बन चुका है इस वक्त। खानेवाल में मरियम नवाज साहब का जलसा था। अच्छा, कुछ लोग जो हैं वो बेसब्रे हो जाते हैं, सब्र करें, आगे चलकर आपको बताते हैं वहाँ पर क्या हुआ। पहले थोड़ी सी इंफॉर्मेशन भी ले लें कि भाई ये जलसा हुआ कहाँ पे, हल्का कौन सा था, वहाँ पे उम्मीदवार कौन सा है, ये इन्फॉर्मेशन जानना भी ज़रूरी है ताकि आपको अंदाज़ा हो सके कि भाई वहाँ पर पोजीशन क्या है, कौन जीतेगा, कौन हारेगा, कौन खड़ा है, कौन बैठा हुआ है। तो भाई खानेवाल रेलवे ग्राउंड स्टेशन में नून लीग का ये पावर शो हुआ जिसमें मरियम नवाज ने शिरकत की। नवाज शरीफ हाफिजाबाद वाले जलसे के बाद दोबारा जो है वो जाकर बैठ के, बिलावल ने भी बड़ा तंज किया कि शेर आज निकला है पहली दफ़ा और मैं अब पंजाब में जाकर शेर का शिकार करूंगा, लेकिन बिलावल साहब शेर वापस अपनी बेल जो है उसमें जाकर बैठ गया है। आप ना ही आए तो बेहतर है, वो पहले बड़ा परेशान है, आप ऊपर से परेशान ना करें उसको। पहले वो खान साहब जो हैं उसके ख्वाब शाब में आते हैं, उसको बड़ा परेशान किया हुआ है। NA 145 और PP जो 211 है ये असल में हल्का है जहां पर मरियम नवाज साहिबा आई थी। उन्होंने 2 बजे ख़िताब किया और मरियम नवाज के इस्तकबाल की तैयारियां की गई थी, पैसे की कमी नहीं है और इस तरह इस बार रियासती मिशनरी भी फुल सपोर्ट कर रही है। तो भाई बड़ा शानदार इस्तकबाल ही होना था, इन सेंस ये कि रिसोर्सेस के हवाले से, मतलब हेलीकॉप्टर्स हैं, प्राइवेट जेट्स हैं, जहां आना जाना मसला ही नहीं है। NA जो 145 है, मोहम्मद खान डाहा जो हैं वो यहाँ से नून लीग के उम्मीदवार हैं और PP 211 के उम्मीदवार राना सलीम हनीफ हैं और 206 जो है उसके उम्मीदवार जो हैं वो उसामा फजल हैं। ये इन्होंने बेसिकली इसके बंदोबस्त जो हैं वो किए थे। नून लीग की जो मरकज़ी क़यादत है, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, इनके वहाँ पे बैनर्स लगाए गए थे, लेकिन फिर वही हुआ जो ओकाड़ा में हुआ था, फिर वही हुआ जो हाफिजाबाद में हुआ था। भाई नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हाफिजाबाद में अगर खाली कुर्सियों को देखकर ख़ास बाख्ता हुए थे तो मरियम नवाज जो हैं वो खानेवाल में खाली कुर्सियों को देखकर ख़ास बाख्ता हुई और थोड़ी सी तकरीर उन्होंने की और उसके बाद उन्होंने वहाँ की जो मकामी क़यादत है उसको जाड़ पिलाई और वहाँ से चलती बनी। वहाँ से कुछ वीडियो जो हैं वो आई हैं, लोगों से ये सवाल किया गया कि आप यहाँ पर क्यों आए हैं, तो वो ये कहते हैं कि मरियम नवाज़ को टीवी के ऊपर देखा था तो हमने देखा हम इधर भी आ जाएं
اس کے بعد کچھ لوگوں نے پیسے لینے کا انکشاف کیا ہے، کچھ لوگوں نے مبینہ یہ الزام لگایا ہے کہ بھئی ہم یعنی یہ بریانی والا جو کہتے ہیں ایک فیمس ہے، آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری وہ ایک الگ بات ہے، لیکن اصل یہ ہے کہ بھئی لوگ جو وہاں پر آئے تھے کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ بھئی ہم ووٹ خان کو دیں گے لیکن بریانی کھانے آئے ہیں، کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ ہم ووٹ خان کو دیں گے لیکن ہم مریم نواز کو دیکھنے آئے ہیں لیکن وہ بہت دور ہے، ہمیں نظر بھی نہیں آ رہی، یہ بھی کچھ لوگوں نے گلے شکوے کیے ہیں۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ بہت دیر کر دی مہرباں تو نے آتے آتے، مہرباں جو ہیں وہ نواز شریف صاحب، وہ پہلے لوگ ان کو دیکھنا چاہتے تھے، نواز شریف صاحب تو یہی کہتے ہیں نا کہ بھائی حفظ آباد کے عوام میرے سے بہت محبت کرتے ہیں، بھائی کھانے وال کے لوگ بھی محبت کرتے ہیں، آپ ادھر کیوں نہیں گئے؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بھائی تمام جو لوگ ہیں پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز ہیں یا عام جو لوگ ہیں جرنلسٹ، اسپیشلی میں بات کروں پولیٹیکل اینالسٹ، وہ یہ بات سوچ رہے تھے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ نواز شریف صاحب نہیں نکل رہے۔ میرے خیال میں حافظ آباد کے جلسے میں ان کو کم از کم یہ جواب تو مل گیا ہوگا کہ نواز شریف صاحب کیوں نہیں نکلتے۔ نواز شریف صاحب نکلے، اس کے بعد ہم دیکھ رہے تھے کہ بھائی جلسے پہ جلسہ ہوگا اور نواز شریف تقاریر کریں گے، لیکن یہ بڑا مطلب کہ ایک عجیب سا بڑی حیرانگی ہوتی ہے کہ وہ کھانے وال میں پھر نہیں گئے۔ اور ویسے جو ایک ان کے اوپر خوف طاری ہے قیدی نمبر 804 کا، وہ بہت خطرناک ہے اور یہی وجہ ہے کہ وہ اب عوام میں نکلنا پسند نہیں کرتے۔ اور وہی بات جو نون لیگ والے کہتے ہیں کہ ہماری بات ہو گئی ہے، اور یہ بھی بہت بڑا ایک خطرناک کام ہے، وہ یہ کہ بھئی یہ پی ٹی آئی والوں کو تو اجازت نہیں، نون لیگ والے خود ہی کمپین بھی نہیں کر رہے، کہتے ہیں کہ ہماری بات ہو گئی ہے۔ تو یہ نون لیگ کے حوالے سے یا اس کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھا جائے تو یہ بڑا خطرناک ہے، اور ڈیموکریٹک جو سسٹم ہے اس کے لیے بھی بڑا خطرناک ہے۔ جب مریم نواز نے وہاں پر تقریر کی، دنیا نیوز نے اس کو کور کیا ہے، اسے کہتے ہیں رگڑا۔ مریم نواز نے عمران خان کا نام بھی نہیں لیا اور خان نے اپنا پچھلا حساب کتاب سب برابر جو ہے وہ چکتا کر دیا ہے، اور جلسہ نعروں سے گونج اٹھا۔ اتنا غصہ اس سے پہلے ہم نے عوام میں نہیں دیکھا۔ کھانے وال جو ہے وہ جنوبی پنجاب کا ملتان کے بعد بڑا ایک شہر ہے، اور وہاں پر جلسہ اور پی ٹی آئی وہاں پر فیمس ہے۔ آلریڈی آپ کو پتہ ہے جنوبی پنجاب سے پچھلی دفعہ پی ٹی آئی نے کتنی زیادہ نشستیں حاصل کی تھیں، تو ڈیفینیٹلی جو ہے وہ عوام کا جو غصہ ہے اس کو کم تو کیا نہیں جا سکتا، بلکہ ایسے قدم یا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں جس سے عوام کا غصہ مزید جو ہے وہ بڑھ رہا ہے۔ اور حفظ آباد کے جلسے کے بعد نواز شریف صاحب کو بھی شاید اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ بھئی چیزیں جو ہیں وہ بہتر نہیں ہو رہی، بلکہ چیزیں جو ہیں وہ خراب کے اوپر خراب ہو رہی ہیں۔ اب اس کے بعد ان کا اگلا جلسہ جو ہے وہ لیا میں ہے، اور وہ جو جلسہ ہے اب بڑا جو ہے وہ مریم نواز کو آگے کیا ہوا ہے۔ اس کی ایک ریزن یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہمارے یہاں پر خواتین کو لے کر تھوڑا سا ایک سافٹ کارنر ہوتا ہے، جبکہ اگر ہم دیکھیں یعنی کہ جیسے خان کے نعرے لگ رہے ہیں، لوگ ان کو روک رہے ہیں، تو اگر کوئی میل یعنی نواز شریف شہباز شریف جائیں گے تو ان کے لیے زیادہ ہزیمت کا سامنا ہو جائے گا۔ لوگ پھر مریم نواز خاتون ہونے کے ناطے تھوڑا سا جو ہے وہ خیال کر لیتے ہیں، اور چونکہ ان کو اجازت نہیں ہے جلسوں جلوسوں کی، تو وہ انہی کے جلسوں میں آ کے وہ آپ نے دیکھا اکاڑا میں اس بندے نے آ کے جھنڈا پھاڑ دیا، اور لاہور میں انہوں نے گاڑی کو روک لیا، مریم کے پاپا چور ہیں وہ نعرے لگائے۔ اب ایک اور نعرہ آ گیا ہے ساڈا میاں چور ہے، یہ آپ دیکھ لیں۔ اور کئی دفعہ آپ کو بتا چکا ہوں کہ بھائی جو چیز ایون فیلڈ میں لوگ کر رہے تھے، احتجاج کر رہے تھے، نعرے لگا رہے تھے، وہی کچھ یہاں کے جلسوں میں بھی ہو رہا ہے، اور یہ کافی ٹائم سے ان کا مقدر بنا ہوا ہے۔ ہم اس کے اوپر کیا کہہ سکتے ہیں، اور مزید جو ہیں وہ جلسے بھی اب نون لیگ کی جانب سے کیے جائیں گے، لیکن آپ کو پتہ ہے انڈیپینڈنٹ جو جرنلسٹ ہیں وہ وہاں پر جا نہیں سکتے، وہ کور نہیں کر سکتے۔ بڑا مخصوص ایک سسٹم بنایا گیا ہے جس کے تحت پنڈال میں وہی لوگ جو ہیں وہ داخل ہو سکتے ہیں جو اچھی باتیں سنائیں گے۔ اور میں ایک بات کہتا ہوں کہ بھائی اگر آپ نے پی ٹی آئی کے خلاف اور نون لیگ کے حق میں خبریں سننی ہیں تو بھائی آپ پھر جیو نیوز دیکھیں، آپ پھر دوسرے چینلز دیکھیں، کوئی بھی چینل دیکھ لیں، آپ کو وہاں پر یہی سب کچھ نظر آئے گا۔ لیکن ہم جو ہیں وہ حقائق سے جب پردہ اٹھاتے ہیں، ہمارے اوپر بھی پریشر رہتا ہے، لوگ جو ہیں وہ ناراض ہوتے ہیں کہ بھئی آپ یہ سچ کیوں دکھا رہے ہیں۔ تو ڈیفینیٹلی
جو چیزیں ہوں گی وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے رہیں گے، آپ کو بتاتے رہیں گے کہ بھئی پاکستان کے عوام کیا چاہتے ہیں، پاکستان کی عوام جو ہے وہ کس کے ساتھ ہیں۔ اینی وے آپ اس کے بارے میں اگر کوئی اوپینین رکھتے ہیں اور ضرور جو ہے وہ خانے وال کے جلسے میں اگر آپ میں سے کسی نے شرکت کی ہے وہ بھی خود کامنٹ باکس میں بتا سکتا ہے کہ بھئی وہاں پہ کیا سچویشن تھی اور وہ کس لیول کا ایک جلسہ تھا۔ جو ہمارے پاس رپورٹس آئیں وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اللہ حافظ۔